اہل بیت اور صحابہ ذخائر العقبہ کی انتہائی خوبصورت روایت حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے کے 7 روز کے بعد مولا کائنات اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر انور پر گئے. مولا کائنات نے ارشاد فرمایا کہ اے ابوبکر پہلے آپ اندر داخل ہوں. تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انتہائی ایمان افروز اور محبت بھرا جواب دیا. کہتے ہیں کہ اے علی میں آپ سے پہلے کیسے اندر چلا جاؤں, میں نے تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ علی کا مقام و مرتبہ میرے نزدیک ویسے ہی ہے جیسے میرا مقام و مرتبہ اللہ کے نزدیک. سبحان اللہ, یہ تھی اہل بیت اور صحابہ کے درمیان محبت.